अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर फरहीन अमीन और आपको आज के ट्रांसमिशन में खुशामदीद कहती हूं। आज 21 रमजानुल मुबारक है और यौम शहादत हज़रत अली करमुल्लाह वजहो भी। हज़रत अली करमुल्लाह वजहो एक ऐसी अजीम शख्सियत कि जिनकी विलादत भी खुदा के घर में हुई और शहादत भी खुदा के घर में हुई। जब आंख खोली तो सबसे पहले जो चेहरा मुबारक देखा वो भी रहमतुल लिल आलमीन हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था। पहली खुराक जो ली वो भी लुआबे दहने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम था। सो दुनिया को याद आज भी जुर्रत अली की है, दुनिया को याद आज भी जुर्रत अली की है, जिसका नहीं जवाब वो हिम्मत अली की है। हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपनी महफिलों की जीनत को अली के जिक्र से बढ़ाओ। सो आज की हमारी इस महफिल में जिक्र अली होगा, करामाते अली बयान होंगे, खसाइसे अली बयान होंगे और इन तमाम तस्कारे पाक की सादत हासिल करने के लिए मेरे साथ जो शख्सियात मौजूद हैं मैं आपसे उनका तारुफ करवाती चलूं। उनमें सबसे पहले हैं मस्बी स्कॉलर अलीहा जोहरी साहिबा, बहुत शुक्रिया आपकी आमद का। उनके साथ तशरीफ फरमा है इलामा आगा नदीम अब्बास साहब, ये भी मस्बी स्कॉलर हैं। हम आपको अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। गुफ्तगू का आगाज इलामा साहब आपसे करते हैं कि जैसे कि आप जानते हैं कि इमाम अली करमुल्लाह वजहो उनकी फहम और इदराक का तो खैर उनका कोई मिसाल नहीं है, लेकिन उनके मुताबिक उन्होंने ये कहा कि ये तो अभी लुआबे दहने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और अभी उन्होंने खून का रिश्ते का जिक्र नहीं किया, तो ये करामात हैं। इसके मुताबिक थोड़ी सी रोशनी फरमाइए। मैं अपनी गुफ्तगू का और मुतबर्रक गुफ्तगू का आगाज हजरत अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इन जुमलात से करना चाहता हूँ कि जो उन्होंने सबसे पहले तौहीद बारी ताला के हवाले से कलिमात अदा किए हैं। उनके कलिमात हैं कि इलाही कफा भी इज्जन अन अकून लका अब्दा, मुझ अली के लिए ये इज्जत काफी है कि मैं तेरा बंदा हूँ। इलाही कफा भी फख्रन अन तकून अली रब्बा, मुझ अली के लिए ये फख्र काफी है कि तू अली का परवरदिगार। और जैसे मैं अली चाहता था कि मेरा परवरदिगार हो वैसा तू है, और मुझ अली को वैसा बना दे जैसा तू चाहता है। यानी चाहते खुदाबंदी और रिज़ाए मुस्तफ़ा ये अली की जिंदगी का मकसद रहा है। यानी जिस हस्ती के फजाइल का आगाज ही अल्लाह के घर से शुरू होता है। और यूं कह दूं कि जब भी जनाबे अली गुफ्तगू करते थे, अब मैं नहजुल बलागा मौला अमीर की मौला कायनात की किताब बहुत कमाल की किताब है, जिसके मुताल्लिक गैर मुस्लिम मुअर्रिखीन ने भी कमाल के जुमले कहे। उसमें मौला अली तौहीद की तारीफ में यूं कहते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी ला यबलुगु मिदहतहुल कायलून वला युसी नामाउल आदून वला युअद्दी हक़्क़हुल मुज्तहिदून। हम्द है उस अल्लाह के लिए जिसकी मदाह सराई करने वाले उसकी मदाह सराई का हक़ ही अदा नहीं कर सकते और जिसकी नेमतों को गिनने वाले कभी शुमार नहीं कर सकते। और फिर फरमाते हैं हाज़ा लुआब दाहने रसूलिल्लाह, ये मत समझना अली बोल रहा है, ये लुआब दाहने रिसालत का असर बोल रहा है। और फिर क्या कमालात हैं कि जब जनाब अली अपनी शुजाअत, सखावत, अमानत, दयानत के हवाले से हम जनाब अली के जिक्र पाक में जब ये सारी चीजें देखते हैं तो एक बड़े कमाल के एक मुफक्किर का जुमला मुझे याद आ गया, वो कह के मैं बात को आगे बढ़ाता हूं कि जिसमें शुजाअत का तर्जमा लिखा गया। एक मुफक्किर ने कहा कि शुजाअत बंदे मारने का नाम नहीं है, अब तैश और ऐश में अपने जज्बात को कंट्रोल में रखना इसका नाम शुजाअत है। और अली दुश्मन के ऊपर सवार हैं और दुश्मन कह रहा है सुना है सखी बड़े हैं, और थूक दिया, गुस्ताखी की, अली ने छोड़ दिया और सुना कि आप बड़े सखी हैं, का इसमें शक नहीं है, का फिर ये अपनी तलवार मुझे दे दो। मौला अली ने यूं तलवार उसे दी और जैसे ही तलवार दी उसने कहा अब क्या करोगे, तलवार तो मेरे पास है। मौला अली मुस्करा के फरमाते हैं तलवार तेरे पास है, मेरी जान तेरे पास नहीं है। सुभान अल्लाह। तो मैं आपने चूंकि लुआबे दहन और खून का जिक्र किया तो मैं इसी हवाले से सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि अली का नाम लेने से दिल को सुकून मिलता है, अली के घर से हक का कानून मिलता है। अंबर उस अली की कैसे न करूं तारीफ जिस अली का मोहम्मद से खून मिलता है।
माशाल्लाह, इसी गुफ्तगू को हम आगे बढ़ाएंगे। अलीहा, मौला मुश्किल कुशा जो फरमाएंगे वही हक होगा, वही बयान, वो ठीक होगा फैसला, उस पर किसी को कोई एतराज नहीं होता था, उसके मुतल्लिक आप जरा फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या मुक़ल्लिबल क़ुलूबि सब्बित क़ल्बी अला दीनिका। मौला कायनात अली अलैहिस्सलाम के बारे में मोहतरम आगा ने बड़ी खूबसूरती से उनके फ़ज़ाइल, उनके कमालात और सुल्ब पैगंबर से उनका मुंसलिक होना बयान किया। और जो आप चाह रही हैं कि मैं बताऊं कि मौला अली के बारे में कहा जाता था कि जो फैसला मौला अली अलैहिस्सलाम करते हैं वो हक का होता है, उसे किसी को भी उस पर कोई शक व शुबात नहीं रहती। वो इसलिए कि मौला अली अलैहिस्सलाम इमाम मुबीन हैं, आदिल हैं, फाजिल हैं, बेशक नफ्स पैगंबर की तस्कीन हैं, कफूए फातिमतुज़ ज़हरा हैं, नाइब परवरदिगार हैं, मंजिलत हलाता हैं, मालिक सैफुल्लाह जुल्फ़कार हैं। जिस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिस शख्सियत को इतने मकाम व मर्तबे से नवाजा हो, जिस शख्सियत को इतने कमालात से नवाजा हो, जिस शख्सियत को इतनी खूबसूरतियों से उसको मुज़य्यन किया हो कि आलिम कशाकश में हम अपने जावदानी बहारों से लेके उस आब चमचम तक, उस आब शमशम तक, उस आब जमजम तक, झलकते सितारों तक जब एक निगाह दौड़ाते हैं तो हमें कायनात में जो सुरखरू मिलते हैं वो सिर्फ मौला कायनात हैं कि जिनको ये बुलंदी और बाला, ये इरफा और आला मकाम मिला कि आका जो भी फैसला फरमाते वो हमेशा हक पे होता। उसकी वजह ये है कि मौला अली अलैहिस्सलाम ने जिनकी सोहबत में वो पले बढ़े वो हैं जनाब रसूल खुदा। और जनाब रसूल खुदा ऐसी शख्सियत हैं कि जिनके बारे में काफिर भी कहा करते कि आप सादिक और अमीन हैं। अब जो मौला अली अलैहिस्सलाम है वो सोहबत पैगंबर में पले और ऐसे पैगंबर के जो हबीब की बरिया हैं, जो महबूब परवरदिगार हैं, जो राजदार परवरदिगार हैं, ऐसे जनाब रसूल खुदा की सोहबत में मौला अली ने परवान चढ़ाई अपनी जिंदगी को। तो इमाम आदिल, हमेशा अदल करने वाले मौला अली अलैहिस्सलाम का मैं जब हम पढ़ते हैं तो मैंने एक बहुत छोटी एज में मौला का ये पढ़ा कि रिवायात में कि जब इमाम खलीफा थे, उनके पास हुकूमत थी, तो उस दौर में कोई भूखा नहीं रहा करता था, उस दौर में कोई शर्मंगेज़ी नहीं किया करता था। उस दौर में बस ये था कि हासिदीन जो थे वो मौला के ऑपोजिट खड़े हो जाते थे या मौला को बुरा भला कहने शुरू हो जाते थे। लेकिन शुजाअत का आलम ये था, जो आगा साहब ने कहा कि शुजाअत क्या है कि सब कुछ होते हुए खुद को जब्त करना। अब जाहो जलाले हैदरे कर्रार जो था वो तो खालिक की किबरिया ने भी देखा, जनाब रसूल खुदा ने भी देखा। इतनी सारी सिफात के बावजूद मौला हमेशा जो है वो आदिल फैसला करते और कोई मुखालिफत इसलिए नहीं करता, कोई मौला के फैसले से इनकार इसलिए नहीं करता क्योंकि इमाम वक्त हमेशा वो फैसला करते जो खालिक के कायनात से इज़्ने परवरदिगार से होता, जो रज़ाए परवरदिगार से मुंसलिक होता, और वो फैसला करते जिससे कुर्बे इलाही हासिल होता, खुशनुदी परवरदिगार हासिल होता। बिल्कुल अलीहा, आप आजकल के दौर में देखें अगर किसी को थोड़ा सा भी इख्तियार मिलता है, इक़्तिदार मिलता है, तो हम दूसरे की टांगे खींचने में, दूसरे को खराब करने में पीछे नहीं रहते हैं। हम देखते नहीं हैं कि मौला मुश्किल कुशा की जिंदगी की तरफ कि उन्हें इख्तियारात मिले, इक़्तिदार मिला, उसके बावजूद उन्होंने ना तो नाइंसाफी की, ना ज़ियादती की। अलामा साहब, यहीं पर ही हम गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे कि जहाँ पे इन्होंने फरमाया कि कोई गलत फैसला नहीं हुआ, किसी को कोई एतराज नहीं था इस पे, तो ये भी कहा जाता है कि इल्म और हिकमत के 10 हिस्से हैं जिसमें से 9 हिस्से मौला अली मुश्किल कुशा के हिस्से में आए। इसी बात को आप आगे बढ़ाएं और बताएं कि ये इल्म और हिकमत के ये जो 9 हिस्से हैं ये किस हद तक वसी हैं। माशाअल्लाह, बहुत खूब जुमला कहा आपने। देखिए, इस बॉडी के रहबर का नाम अक्ल है। अक्ल ना हो तो इंसान जानवर है। बेशक। इस बॉडी के रहबर का नाम अक्ल है और अक्ल का कमाल इल्म है। और इल्म के मुताल्लिक पाक नबी फरमा रहे हैं, अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा, मैं इल्म का शहर हूं और अली इसका दरवाजा है। अना दारुल हिदायत व अलीयुन बाबुहा, मैं हिदायत का घर हूं और अली इसका दरवाजा है। अना दारुल हिकमत व अलीयुन बाबुहा, मैं हिकमत का घर हूं और अली इसका दरवाजा है। सुभान अल्लाह। एक जुमला आ गया ज़िम्नन जिसको बिला तफरीक मसलक व मजहब सभी उलमा ने लिखा है और इस पे मुत्तफक अलैह है कि ये वो घर है
علم کا یہ کمال ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین آتے ہیں آقا حضور علیہ الصلوۃ والسلام خاتم النبیین کی بارگاہ میں کہ آقا آج یہ بتائیے کہ اتفاق سے چونکہ رمضان ہے تو میں اسی حوالے سے یہ بھی بات کر دوں کہ 30 شعبان ہے یا یکم رمضان ہے. تو اس وقت جب یہ صحابہ کرام نے پوچھا تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں میری بیٹی فاطمہ کے گھر چلے جاؤ, اگر حسن نے دودھ پیا ہے تو آج 30 شعبان ہے, اگر نہیں پیا تو یکم رمضان ہے. جن کی گود کے بچے اور جھولے میں پڑے بچے علم کے اس کمال پہ ہوں, وہاں باب العلم کا کمال کیا ہے کہ علم انسان کی تقدیر بھی ہے, تدبیر بھی ہے, علم حق کا صلہ عزت و توقیر بھی ہے, علم افکار کے یلغار میں حق کی شمشیر بھی ہے, علم احمد بھی ہے, حیدر بھی ہے, شبیر بھی ہے, علم اسلام کے گلشن میں کلی بنتا ہے, حق کے منبر پہ مبلغ ہو تو علی بنتا ہے. بے شک بے شک. علی ہاں جہاں پہ امیر المومنین مولا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو عظمت اور فضیلت اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی وہ ڈھکی چھپی تو نہیں ہے, وہ آج تک ہم دیکھتے ہیں, ہمارے سامنے ہیں, لیکن قرآنی آیات بھی ان کے لیے نازل فرمائی گئیں. حدیث مبارکہ میں بھی حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا بیان ہے, اس سے ذرا روشنی ڈالیے. جس کا آنا بھی خالق کے کائنات کے گھر ہوا, جس کا جانا بھی خالق کے کائنات کے گھر سے ہوا, جن کی پوری حیات مبارکہ بھی خالق کائنات کی رضا سے, خالق کائنات کی خوشنودی سے, خالق کائنات کے اذن سے گزری, اور جن کے کردار سے توحید کی جھلک نظر آتی رہی, جن کے چلنے پھرنے سے طہارت کی خوشبوئیں آتی رہی, اور جن کی طہارت کی قسم قرآن کھاتا رہا, جن کے اہل خانہ کی انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا, کہ میں نے اپنے اہل بیت کو ہر قسم کے رجس سے دور رکھا ہے, اور جن کے بارے میں کہتے رہے کہ وَمَنْ عِنْدَهُ عِلْمُ الْكِتَابِ, کہ میں نے پوری کتاب کا علم سنبھال کے رکھا ہے, جن کے بارے میں کہتے رہے وَكُلُّ شَيْءٍ وَإِحْسَانَهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ, کہ میں نے اس کتاب کا علم امام مبین میں احسا کر رکھا ہے. اور قرآنی آیات میں کوثر بھی کہا گیا مولا حیدر کرار کو, لم یزل بھی کہا گیا, اور وہ جو سورہ مزمل کی تفسیر ہیں یعنی قرآن حکیم میں جناب رسول خدا کو جو تشبیہ دی جاتی ہے, ان کے حسن کو, ان کی نزاکتوں کو, ان کے کردار کو, ان کی طہارتوں کو, اس سے منسلک ہوتے ہیں مولا حیدر کرار. کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے بھی نظام کائنات کو تبدیل کر دیا تھا ان کی خاطر, سورج پلٹ گیا. جی دیکھیے دنیا میں جملہ مشہور ہے کہ گیا وقت ہاتھ آتا نہیں, سدا عیش دورہ دکھاتا نہیں, لیکن اگر کوئی کامل نگاہ ہو اور اللہ سے اس طرح کا تعلق اور لگاؤ ہو تو پھر گئے وقت بھی آ جاتے ہیں. جیسے جناب زلیخا کا شباب پلٹا, ویسے ہی علی کی نماز عصر کے لیے آفتاب پلٹا. بے شک بے شک. یہاں پہ تو نظام کائنات جو چینج ہوا وہ ہوا, لیکن مولا علی کی جو شہادت ہے وہ بھی اپنی مثال آپ ہے, اس متعلق ذرا آپ مجھے بتائیں. دیکھیے دو چیزیں ہوتی ہیں, ایک ہوتی ہے صورت اور ایک ہوتی ہے سیرت. جس ہستی پہ ہم گفتگو کر رہے ہیں ان کی صورت کا یہ عالم ہے کہ پاک نبی فرما رہے ہیں ان نظر الی وجہ علی عبادہ, علی کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے. اور پھر فرما رہے ہیں من اراد ان ينظر الی آدم فی علمہ والی نوح فی فہمہ والی ابراہیم فی خلتہ والی موسیٰ فی ہیبتہ والی عیسیٰ فی زہدہ فلینظر الی وجہ علی ابن ابی طالب. جس نے آدم کی صفوت دیکھنی ہے, نوح کی نہجت دیکھنی ہے, ابراہیم کی خلت دیکھنی ہے, موسیٰ کی ہیبت دیکھنی ہے, اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا زہد و تقویٰ دیکھنا ہے, وہ علی کے چہرے کو دیکھے. تو میں یوں کہہ دیتا ہوں کہ کمال, اسی حوالے سے میں ایک میسج اپنے ناظرین تک پہنچانا چاہتا ہوں کہ دیکھیے جہاں ایک ہماری صورت ہے, ایک ہم ہستیوں کی صورت ہے. کمال جہاں ہماری سیرت جہاں تک شاید نہیں پہنچ سکتی, اس سے آگے ان کی صورتوں کے کمالات شروع ہوتے ہیں. سبحان اللہ. اور پھر وہ صورت کے جس کا دیکھنا عبادت ہے, اور پھر جب سیرت پہ نظر پڑتی ہے تو میں یوں کہتا ہوں کہ مولا علی کی اگر بکھری ہوئی سیرت کو دیکھنا ہو تو 11 صورتوں میں نظر آتی ہے. کبھی حسن کی صورت میں, کبھی حسین کی صورت میں, کبھی علی زین العابدین کی صورت میں, کبھی محمد باقر کی صورت میں, کبھی جعفر صادق کی صورت میں. اور جب ہم سرکار علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کے بہت فضائل ہیں جو سمٹ نہیں سکتے, مولا علی کی دعا کے جملے ہیں, دعائے کمیل کے, کہ یا سری الرضا, اے سب سے جلد راضی ہو جانے والے خدا, اغفر لمن لا یملک الا الدعاء, انسان کائنات میں سوائے دعا کے کسی چیز کا مالک نہیں ہے.
یوم اسمہ دوا، اے وہ خدا جس کا نام دوا ہے، وذکرہ شفا، اے وہ خدا کہ جس کا ذکر کرنا شفا ہے۔ اور جب سرکار علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی شہادت پہ نظر دوڑاتے ہیں تو یوں کہیے گا کہ علی وہ آفتاب امامت ہے۔ کعبہ بھی بلند کو کہتے ہیں اور مسجد کا معنی بھی بلند ہے اور علی کا معنی بھی بلند ہے۔ علی وہ آفتاب امامت ہے جو بلندیوں سے ابھرا، بلندیوں پہ طلوع ہوا اور بلندیوں پہ غروب ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ اور علی کی صورت اور علی کی سیرت کا یہ کمال ہے کہ پھر اس مشن کو آگے بڑھاتے ہوئے، اسی ہستی کے مشن کو آگے بڑھاتے ہوئے، جہاں بابا نے سر سجدے میں رکھ کے کہا تھا کہ فز تو برب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم علی آج کامیاب جا رہا ہے، ادھر ضرب لگتی ہے، ادھر اللہ کی مرضی اور اللہ کی بارگاہ میں سر سجدے میں رکھ کے کہتے ہیں علی کامیاب جا رہا ہے۔ اور پھر بیٹے نے جب سر سجدے میں رکھا ہے کربلا کے میدان میں، تو پھر یہی آواز آ رہی ہے، یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ، حسین اپنے رب کے پاس واپس لوٹا، رب تجھ پہ راضی ہے اور تو رب پہ راضی ہو جا۔ علیہ حضرت علی کرم اللہ وجہہ کی شہادت سے اسلام کی ترویج پہ کیا اثرات مرتب ہوئے؟ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جناب مولا کائنات کو ایذا پہنچانا، اس کا مطلب جناب رسول خدا کو ایذا پہنچانا، اور جناب رسول خدا کو ایذا پہنچانا اس کا مطلب خالق کائنات کو ایذا پہنچانا۔ یہ کھلی دشمنی ہے، کھلی بغاوت ہے ذات بار الہ کے ساتھ، کہ جنہوں نے علی جیسے امام کے ساتھ، مولا علی علیہ السلام جیسی شجاعت و بہادری، پیکر انسانیت، محسن انسانیت اور غالب حق اور صاحب نہج البلاغہ کے لیے ایسا انہوں نے ان کی زندگی مبارک، ان کی سواق حیات میں ان کی زندگی مبارک سے بھی، ان کی حیات مبارکہ سے بھی وہ سیکھ نہ پائے۔ اور وہ مولا کا فرمان ہے، مولا علی علیہ السلام کا ہی میں ایڈ کرتی چلو، مولا فرماتے ہیں حاسدین سے پریشان نہ ہوں، کیونکہ یہی وہ لوگ ہیں جو تمہیں بتاتے ہیں کہ تم ان سے بہتر ہو۔ اب دیکھیں کہ امام کے حاسدین ہوئے جو کل معرفت ہیں، جو نائب پروردگار ہیں، ایسے امام کے حاسد ہوئے۔ اب دیکھیں کہ مولا کو ایذا پہنچائی، یعنی کہ محسن اسلام کو ایذا پہنچائی، اور کتنا بدبخت ہے کہ جس نے شجر اسلام کی توقیر کو برقرار نہ رکھا، جس نے شجر اسلام کی توقیر کو کاٹنا چاہا، بکھیرنا چاہا، توڑنا چاہا۔ اور کیا ہے کہ وہ اتنے بہادر، مولا علی علیہ السلام اتنے بہادر کہ کوئی بھی مولا کی تلوار کے سامنے، صاحب ذوالفقار کے سامنے ٹک نہ سکتا تھا۔ تو انہوں نے اس وقت کو معین کیا کہ جس وقت مولا حیدر قرار ذات بار الہ کے حضور سجدہ ریز تھے اور اپنے رب کی خوشنودی کے لیے ان کی بارگاہ میں سجدہ کر رہے تھے۔ اور آپ دیکھیں کہ ان کی بہادری کا، ان کے رعب و دبدبے کا، ان کی شجاعت کا، ان کی کرامات کا، ان کے فضائل کا کیا عالم ہوگا کہ کسی کی جرت و جسارت نہ تھی کہ مولا کی حیات مبارکہ میں کوئی مولا کو ایسے شہید کر سکتا۔ آپ ایسے پاتے ہیں کہ جن کو نماز میں شہید کیا گیا، اس ناپاک، اس خبیث اور لعین نے آپ کو نماز میں شہید کیا۔ وہ امام کے جن کے بارے میں جناب رسول خدا سے پوچھا کہ یا رسول اللہ مولا علی کے کمالات بتائیں، ان کی خوشنودی حاصل کرنے کے ذریعے بتائیں، کیونکہ آپ علی سے راضی ہیں۔ تو مولا رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آقا نامدار نے فرمایا کہ لو جتام الناس علی حب علی ابن ابی طالب لما خلق النار، کہ اگر دنیا علی کی محبت پر جمع ہو جاتی تو اللہ جہنم کو خلق ہی نہ کرتا۔ یہ مولا کائنات کی فضیلت کا معیار ہے۔ اور آپ دیکھیں کہ ایک ایسے امام کی جو کائنات کے لیے درس انسانیت لے کے آئے، ان کو اس مقام پہ کہ جب آپ اپنے رب کے حضور سجدہ ریز ہیں اور اس تنگ دلی سے اور اس بد کرداری سے، بد فعلی سے امام کو زخمی کیا گیا اور امام کی شہادت کا ارادہ کیا گیا، کب؟ جب آپ اپنے بار الہ کے حضور سجدہ ریز تھے۔ اس موقع پر کہ جب آپ اپنی اولاد کے مابین خوشنودی پروردگار کے لیے اسلام کے شجر کو پال رہے تھے۔ اچھا علامہ صاحب، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلے ہی مولا مشکل کشا کو ایک چھوٹا سا ہنٹ دے دیا تھا ان کی شہادت کا، اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیے، ان ہستیوں کی شہادت کا ذکر تو پہلے موجود ہے، یہ نہیں کہ مولا علی، امام حسن کی شہادت، امام حسین کی شہادت، اور اس شہادت کے جملوں کو یوں نبھاتے ہیں کہ رضن بقضائہ و تسلیما لامرہ، ہم اللہ کی رضا پہ راضی ہیں اور ہم اللہ کے امر کو تسلیم کرتے ہیں۔ بس میں تو یہی کہتا ہوں کہ وہاں جہاں بابا کی شاہی ہو نا،
وہاں کوئی بیٹی یتیم نہ ہو. یہ زینب کی اپنی قسمت ہے کہ بابا کی شاہی ہے اور زینب سلام اللہ علیہا کوفہ میں یتیم ہو رہی ہیں. اور گلدستہ اذان پہ جب علی چلے ہیں نا گھر سے، تو تاریخ کے جملے میں وہ جگہ دیکھ کے آیا ہوں جہاں مولا علی کا کوفہ میں گھر ہے. میں نے وہاں زیارت کی ہے. وہاں جب مولا علی گھر سے چلے ہیں تو بطخوں نے علی کے دامن ابا کو پکڑا ہے. اور اس وقت مولا فرماتے ہیں حسن بیٹا ان کا خیال رکھنا اور میرے بعد میں جا رہا ہوں. اور بطخوں کو ایک جملہ علی نے کہا. علی فرماتے ہیں میں جانتا ہوں آپ جس لیے پکڑ رہی ہیں، لیکن مجھے خبر ہے میں اللہ کی رضا کے لیے جا رہا ہوں. اور جب مولا نے سر سجدے میں رکھا تو خارجی خدا اس پہ لعنت کرے ابن ملجم نے ایسا وار کیا کہ وہ سر میں وار ہوا. اور علی نے فرمایا فزت برب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم علی کامیاب جا رہا ہے. اور ادھر جبرائیل فضا میں آواز بلند کر کے کہہ رہے تھے لوگوں آج میرا استاد شہید ہو گیا، آج حسن اور حسین یتیم ہو گئے. یہ وہ جنازہ ہے اسلام کے بانی کا جو کوفہ سے اٹھ رہا ہے اور امام حسن اٹھا رہے ہیں. لیکن اس میں بھی کیا کمال ہے اللہ کی محبت کا کہ جیسے ہی ضرب لگی تو مولا فرماتے ہیں بیٹا حسن پہلے نماز مکمل ہونی چاہیے. علی مولا کی کل جو ظاہری زندگی ہے وہ 63 سال ہے، لیکن میری سمجھ میں تو علی کا ایک سیکنڈ ہی نہیں آتا کہ ادھر جب عامر ابن عبدود نے خندق کو پار کیا اور جنگ خندق میں یہ واقعہ موجود ہے کہ حضور نے فرمایا کون ہے جو اس کی زبان کو بند کرے. علی اٹھے، علی نے وار کیا اور حضور نے فرمایا ضربت علی فی یوم الخندق افضل من عبادت الثقلین، علی کی یہ آج کی ضربت ثقلین کی باتوں سے بہتر ہے. اور پھر امام فخر الدین رازی اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ ضرب یضرب ضربا فہو ضارب، عربی میں ضرب کہتے ہیں ایک ضرب کو، اور اس پہ لگتا ہے 1 سیکنڈ. 60 سیکنڈ ہوں تو 1 منٹ، 60 منٹ ہوں تو 1 گھنٹہ، 12 گھنٹے ہوں تو 1 دن، 7 دن ہوں تو 1 ہفتہ، 4 ہفتے ہوں تو 1 مہینہ، 12 مہینے ہوں تو 1 سال. اور علی مولا کی کل زندگی ہے 63 سال. جس علی کا 1 سیکنڈ ثقلین سے بہتر ہے اس علی کے 63 سال کیسے ہوں گے؟ اور پھر پہلے نمبر کی عبادت نماز ہے، پھر روزہ ہے، پھر حج ہے، پھر زکوٰۃ ہے. یہ تو جہاد 5ویں 6ٹھے نمبر کی عبادت ہے. جس علی کے 6ٹھے نمبر کی ساری زندگی کی عبادت نہیں، 1 سیکنڈ ثقلین سے بہتر ہے، اس علی کی نماز کیسی ہے؟ آپ مہمانان گرامی کا ہمارے اس پروگرام میں آنے کا بہت شکریہ. ناظرین یہاں پہ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. مولا علی مشکل کشا کی زندگی کو ہم نے جتنے پہلوؤں کو ہم نے آج یہاں پہ بیان کیا وہ بہت ہی کم تھے. اگر کتاب اٹھا کے دیکھیں، قرآن اٹھا کے دیکھیں، احادیث اٹھا کے دیکھیں تو ان کی زندگی، ان کی فضیلت، ان کے کرامات اس میں بھرے پڑے ہیں. بہرحال یہاں پہ مجھے ڈاکٹر فرحیہ امین کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.